अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं शाकिर सोलंकी। व्यूअर्स, पीडीएम का फैसला कुन इजलास आज होने जा रहा है लाहौर में, और इस इजलास में पीडीएम के मुस्तकबिल का भी फ़ैसला होना है, इस्तीफ़ों के हवाले से फ़ैसला होना है, पीपल्स पार्टी के हवाले से फ़ैसला होना है, ज़मीनी इंतखाबात, सेनेट इंतखाबात, लॉन्ग मार्च और पीडीएम और नून लीग के हवाले से भी, स्पेशली कि नून लीग क्या करेगी, पीपल्स पार्टी क्या करेगी। एक इम्तिहान की सूरत हाल से इस वक्त दो चार हैं पीडीएम की तमाम जमातें। क्या कुछ होगा इजलास में, क्या मुमकिनात हैं, इस हवाले से बात करूंगा। पीपल्स पार्टी क्या कर सकती है, नून लीग क्या कर सकती है, मौलाना क्या कर सकते हैं, और अभी इस वक्त क्या क्या चाहते हैं। लेकिन डिटेल में जाऊं तो उससे पहले उन दोस्तों से दरख्वास्त करूंगा जिन दोस्तों ने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया या चैनल पहली दफ़ा देख रहे हैं, वो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि आने वाली जो अपडेट्स हैं पॉलिटिकल वो भी आपके साथ शेयर होती रहें। और अगर प्रोग्राम अच्छा लगे तो इसको शेयर भी करें, लाइक भी करें और कमेंट्स भी करें। तो व्यूअर्स, ये पीडीएम का इजलास जो जाती उमरा में रायविंड में होने जा रहा है, मरीम नवाज़ इस्लामाबाद में थी, मरीम नवाज़ भी चली गई हैं, लाहौर पहुंच गई हैं, लाहौर चली गई हैं। मियाँ मौलाना फजल रहमान भी लाहौर रवाना हो गए हैं। तो आसिफ अली जरदारी वीडियो लिंक के ज़रिए इम्कानात कवी हैं कि वो भी शिरकत करेंगे, क्योंकि फ़ैसला कुन इजलास है। मियाँ नवाज़ शरीफ यकीनन वीडियो लिंक पर होंगे, बिलावल भुट्टो जरदारी रूबरू इम्कानात हैं कि वो रूबरू होंगे। अब पीपल्स पार्टी का फड्डा पीपल्स पार्टी ने डाला हुआ है कि इस्तीफ़े न दिए जाएं। ये जो अभी तक पीपल्स पार्टी का मौक़िफ़ सामने आ रहा है, क्योंकि बॉडी लैंग्वेज जो मौलाना की थी गुज़श्ता रात मरीम नवाज़ के साथ प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान, दोनों की बॉडी लैंग्वेज भी ये बता रही थी कि पीडीएम में एक परेशानी पाई जा रही है। पीडीएम की जमातें पीपल्स पार्टी की वजह से बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब हैं। अब फ़ैसला नहीं हो पा रहा कि क्या करना चाहिए। ऐलान तो कर दिया था, पीपल्स पार्टी ये कह रही है कि भाई जब ऐलान किया गया था उस वक़्त ये फ़ैसला नहीं था, उस वक़्त ये तय हुआ था कि हमारे पास ये ऑप्शन मौजूद है। हमने दिखाने के लिए इस्तीफ़े की बात की थी, इस्तीफ़े दिखाने के लिए होंगे, देने के लिए नहीं होंगे। ये पीपल्स पार्टी का मौक़िफ़ जो अभी मेरी कुछ लोगों से बात हुई है वो ये बता रहे हैं कि पीपल्स पार्टी कह रही है कि तय ये हुआ था कि इस्तीफ़े सिर्फ़ एक डराने के लिए होंगे, दिखाने के लिए होंगे, देने के लिए नहीं होंगे। लेकिन अब क्योंकि वक्त जूं वक्त गुज़र रहा है तो वक्त करीब आ रहा है इस्तीफ़े देने का भी, तो अब फ़ैसला तो करना है। कुछ दोस्त ये समझ रहे हैं, कुछ दोस्तों का ख्याल ये है सहाफ़ियों का कि शायद कुछ भी इस इजलास में फ़ैसला ना हो। मेरा नहीं ख्याल। मैंने कहा यार देखें, अभी वक्त कम है, ज़मीनी इंतखाबात का तो फ़ैसला होना ही है, क्योंकि पीपल्स पार्टी ज़मीनी इंतखाबात के लिए बंदे खड़े कर चुकी है, अपने उम्मीदवार कैंडिडेट खड़े कर चुकी है। नून लीग ने अगर हिस्सा लेना है तो नून लीग ने, JUI ने, सब जमातों ने, फिर मुत्तफ़िका फ़ैसला होता है तो उम्मीदवार भी खड़े करने हैं। तो टाइम इतना कहाँ है। चलें, इस्तीफ़ों के लिए तो कुछ दिन है, महीना है, लेकिन महीना डेढ़ महीना भी है, लेकिन ज़मीनी इंतखाबात के लिए ज़ाहिर है तैयारी भी करनी है, कैंडिडेट खड़े करने हैं, टिकटें जारी करनी है, बहुत सारे मामलात हैं। तो फ़ैसला तो होना है। बुनियाद ज़मीनी इंतखाबात का बनेगा। ज़मीनी इंतखाबात, भाई मौलाना कहते हैं कि जब इस्तीफ़े देने हैं तो ज़मीनी इंतखाबात क्यों लड़ रहे हैं, फिर फ़ायदा क्या। ये लॉजिक तो उनका अपनी जगह पर है। और दूसरा, मौलाना ये कहते हैं कि भाई ज़मीनी इंतखाबात लड़के हमने इस्तीफ़े भी न देने, यानी ज़मीनी इंतखाबात लड़ें तो इसका मतलब है इस्तीफ़े नहीं देंगे, और इस्तीफ़े नहीं देंगे तो इसका मतलब है सेनेट के इलेक्शन भी लड़ेंगे, और सेनेट के इलेक्शन लड़ेंगे तो इसका मतलब है हम PTI को फैसिलिटेट करेंगे, PTI अक्सरियत में आएगी। जब हमें पता है कि भाई हम लड़ेंगे तो भी PTI अक्सरियत में आएगी सेनेट में। अगर हम नहीं लड़ेंगे तो ऑप्शन मौजूद है कि हो सकता है सेनेट के इंतखाबात न हों, क्योंकि सियासी एक आइनी बहरान पैदा होगा, उसमें से कोई अच्छा रास्ता निकल सकता है। और अगर फ़र्ज़ करें सियासी बहरान पैदा हो, अच्छा रास्ता कोई न भी निकले और PTI या इस्टेब्लिशमेंट मिल के
سینٹ انتخابات کرا بھی لے ہمارے بائیکاٹ کے باوجود تو بھی پی ٹی آئی اکثریت میں آئے گی. پی ٹی آئی تو دونوں صورتوں میں اکثریت میں آئے گی. ہم حصہ لیں تو بھی اکثریت میں آئے گی, نہ لیں تو بھی اکثریت میں آئے گی. تو ہم کیوں پی ٹی آئی کے فیسلیٹیٹر بنے؟ یہ مولانا فضل الرحمان کا موقف ہے جو میرے ساتھ انہوں نے ڈسکس کیا تھا. پیپلز پارٹی مولانا کا ان کو یہ مشورہ ہے کہ بھائی سیاسی بحران ہی اپوزیشن نے پیدا کرنا ہے نا, سیاسی بحران سے ہی کوئی راستہ اچھا نکل سکتا ہے. لیکن پیپلز پارٹی کہہ رہی ہے کہ بھائی سیاسی بحران سے برا راستہ بھی تو نکل سکتا ہے. سیاسی بحران سے پھر بساط لپیٹی بھی جو تو جا سکتی ہے. تیسری قوت غیر جمہوری قوتیں بھی تو فائدہ اٹھا سکتی ہے. جس طرح 85 میں ضیاء الحق نے فائدہ اٹھایا تھا, اس کا مثال پیپلز پارٹی بہت زیادہ دیتی ہے. تو پیپلز پارٹی کا یہ خیال ہے کہ بھائی میدان کسی صورت نہیں چھوڑنا چاہیے, اور مجھے ایسا لگ رہا ہے کہ پیپلز پارٹی ضمنی انتخابات میں حصہ لے گی اور ان کو قائل کرنے کی کوشش کرے گی, کیونکہ 2018 میں بھی جولائی 2018 کے بعد جب پہلی اے پی سی ہوئی تھی تو اس میں بھی سب جماعتوں نے, نون لیگ سمیت, شہباز شریف بھی تھے اس میں, مولانا بھی تھے, چکزئی سب تھے, سب نے فیصلہ کر لیا تھا کہ ہمیں حلف نہیں لینا چاہیے اسمبلیوں کا. لیکن پیپلز پارٹی نے وہ تو آئے نہیں تھے, لیکن بعد میں پیپلز پارٹی سے مشاورت کی گئی تو پیپلز پارٹی نے نہیں مانا, ان کو قائل بھی کر لیا تھا. ماضی میں بی بی شہید ہوئی تھی, نواز شریف نے بائیکاٹ کا اعلان کیا تھا, زرداری صاحب نے پھر ان کو قائل کر دیا تھا. تو اب ایک امتحان کی صورتحال میں ہے نون لیگ بھی. نون لیگ کی اپنی رائے جو ہے وہ بھی انتخابات میں حصہ لینے, ضمنی انتخابات میں حصہ لینے کے حق میں ہے. یہ احسن اقبال کا بیان میں نے خود سنا تھا, پڑھا تھا, کہ احسن اقبال اور یہ سب لوگ کہہ چکے تھے کہ بھئی ہم نے فیصلہ کر دیا ہے کہ ضمنی انتخابات میں. اسٹیئرنگ کمیٹی کا جب اجلاس ہو رہا تھا آخری, اس اجلاس سے پہلے احسن اقبال کی ٹاک آئی تھی, اس میں انہوں نے کہا تھا کہ ہم نے تو فیصلہ کر دیا ہے ضمنی انتخابات میں حصہ لینے کا, لیکن حتمی فیصلہ پی ڈی ایم کرے گا. تو اطلاعات یہ بھی ہیں کہ مریم نواز اور شاہد خاقان عباسی نے, میاں نواز شریف نے مولانا کو یہ یقین دہانی کرائی ہے کہ مولانا ہمارا فیصلہ جو بھی ہو ہماری پارٹی کا, یہ ہماری اپنی رائے ہے, تجویز ہے, لیکن حتمی فیصلہ پی ڈی ایم نے اور آپ نے کرنا ہے. آپ کی مشاورت سے باہر ہم نہیں جائیں گے, پی ڈی ایم کی مشاورت سے باہر نہیں جائیں گے. یہ مولانا کو یقین دہانی کرائی گئی ہے. مولانا کو یقین دہانی تو آزادی مارچ میں بھی اسٹیبلشمنٹ نے بھی کرائی تھیں, چودھری برادران نے بھی کرائی تھیں, اور انہوں نے بھی, پیپلز پارٹی اور نون لیگ نے بھی کرائی تھیں. مولانا تبھی آزادی مارچ لے کر آئے تھے. اس میں کیا ہوا تھا وہ بھی آپ کے سامنے ہے. تو نون لیگ اور پیپلز پارٹی اب کیا کریں گے یہ فی الحال کچھ نہیں کہا جا سکتا, لیکن امتحان بڑا ہے سب جماعتوں کے لیے. پیپلز پارٹی اگر بضد رہتی ہے اور نون لیگ پیپلز پارٹی کے ساتھ نہیں جاتی, پی ڈی ایم کے فیصلوں کے ساتھ جاتی ہے, پی ڈی ایم پیپلز پارٹی کے ساتھ اتفاق نہیں کرتا, تو بھی پیپلز پارٹی پھر الگ ہو جائے گی. پیپلز پارٹی الگ نہیں ہونا چاہ رہی. نون لیگ پیپلز پارٹی کے ساتھ جائے گی, کیسے جائے گی؟ نون لیگ خود اس وقت مشکل وقت میں ہے. پی ڈی ایم تحریک ہے تو اس تحریک میں سے کچھ نون لیگ کو فائدہ ہو سکتا ہے. ضمنی انتخابات میں حصہ لینے سے کیا فائدہ ہو سکتا ہے؟ اور پیپلز پارٹی کیا بچا لے گی نون لیگ کو؟ کچھ بھی نہیں بچا سکتی. پیپلز پارٹی کے کسی صورت نہیں بچا سکتی. ہاں, نون لیگ کو کچھ نہ کچھ فائدہ یا بچت ہو سکتی ہے تو وہ پی ڈی ایم سے ہو سکتی ہے, اتحاد سے ہو سکتی ہے, پی ڈی ایم کی تحریک سے ہو سکتی ہے. پیپلز پارٹی کے ساتھ جانے سے یا ضمنی انتخابات میں حصہ لینے سے نون لیگ کو میرا نہیں خیال کہ کوئی بڑا ریلیف مل سکتا ہے. ریلیف اگر مل سکتا ہے تو وہ پی ڈی ایم کی تحریک سے ہی کچھ مل سکتا ہے. تو نون لیگ بھی اس وقت امتحان میں ہے, مولانا بھی امتحان میں ہے. مولانا خود اکیلے نہیں ہونا چاہ رہے, وہ چاہ رہے ہیں کہ بھئی پیپلز پارٹی اور نون لیگ کے علاوہ تو مولانا چھوٹی جماعتوں کے ساتھ تو جانا نہیں چاہ رہے کسی بھی صورت, کیونکہ بڑی قوتیں ہیں نون لیگ اور پیپلز پارٹی. ان کا ہونا اس تحریک میں تحریک کی کامیابی کے لیے بہت ضروری ہے. ان کے عدم موجودگی میں, ان کے بغیر تحریک کا کامیاب ہونا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. کیونکہ اگر تحریک کامیاب ہوئی, جو مقاصد, جو ٹارگیٹ, جو اہداف رکھے ہیں پی ڈی ایم نے وہ حاصل کرنے ہیں, تو نون لیگ کا اور پیپلز پارٹی کا اس اتحاد میں ہونا لازم ہے. تو امتحان کسی کیفیت سے گزر رہی ہیں اس وقت تمام جماعتیں.
لیکن فیصلہ آج ہونا ہے، اور کیا فیصلہ ہوتا ہے، جو بھی اس حوالے سے اپڈیٹ آئے گا وہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کروں گا۔ امید ہے پروگرام پسند آیا ہوگا، اگلے پروگرام میں پھر ملاقات ہوگی، تب تک اجازت چاہتا ہوں، اللہ حافظ۔